فائنلی طور پر جس خوشخبری کا سبھی کو بے صبری کے ساتھ انتظار تھا وہ خوشخبری آ ہی گئی۔ فائنلی طور پر اب کلکاری گونج چکی ہے پورے کپور پریوار میں۔ آج آدھار جین کی مہندی فنکشن ہے جہاں پر سبھی لوگ ان کی گرینڈ مہندی سیلیبریشن میں شامل ہونے والے ہیں۔ اس ٹائم پر پورے سوشل میڈیا پر یہ چرچا تھا کہ آخر کب ہو رہی ہے آدھار جین کی شادی۔ تو بتاتے چلیں، کل رو کا سیریمنی تھی اور آج ان کا مہندی کا فنکشن ہے جہاں پر الیکھا اڈوانی اور آدھار جین دونوں ہی ساتھ میں نظر آئے۔ کرینہ، کرشمہ، سبھی لوگوں نے ان کے مہندی فنکشن کو انجوائے کیا اور ابھی اس ٹائم پر پورے سوشل میڈیا پر پکچرز اور ویڈیوز روکا کی وائرل ہو رہی ہیں اور اب بہت جلد ان کی پکچر سامنے آنے والی ہیں اور وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویڈنگ اسٹارٹ ہو چکی ہے کپور پریوار کے اندر، سبھی لوگ کافی انجوائے کر رہے ہیں، ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں اور بہت ہی زیادہ خوش ہیں۔ آدھار جین کی شادی فائنلی طور پر یہ کپور پریوار کی بہترین شادیوں میں شامل ہوگی۔ اس میں خوب انجوائے کریں گے سبھی لوگ، عالیہ بھٹ، رنبیر کپور، کرینہ کپور، کرشمہ کپور، سبھی لوگ کافی زیادہ خوش ہیں آدھار جین کی شادی سے۔ ایسی ہی اروان جین کی بھی شادی ہوئی تھی جس میں سبھی لوگ شامل ہوئے تھے، اب آدھار جین کی شادی ہو رہی ہے، کافی انجوائے کریں گے سب۔ ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کریں۔ ٹیک کیئر، بائے بائے۔